बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सज्जाद अहमद की तरफ से सबको सलाम पहुँचे। आईटी सीरीज़ वालों की बुक द कंसेप्ट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, और उसके अंदर आप चैप्टर नंबर ढूंढ लें जिसका नाम होगा प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर जो हमारी आज की वीडियो है, आज हम जो डिस्कस करेंगे टॉपिक वो है डिफरेंस बिटवीन लो लेवल लैंग्वेजेस एंड हाई लेवल लैंग्वेजेस, जो कि एक टेबल की शेप में बना हुआ आपको नज़र आ जाएगा। यहाँ से आज हम स्टार्ट करते हैं। हाई लेवल लैंग्वेजेस आर इजी टू लर्न। इसको लर्न करना आसान है, लेकिन लो लेवल लैंग्वेजेस को लर्न करना मुश्किल है। हाई लेवल लैंग्वेज आर नियर टू ह्यूमन लैंग्वेज, ये इंसानों की लैंग्वेज के करीब है, यानी कि समझ आती है। लो लेवल लैंग्वेज जो है वो फार फ्रॉम ह्यूमन लैंग्वेज, यानी कि इंसानों को समझ नहीं आनी। ट्रांसलेटर इज़ रिक्वायर्ड इन हाई लेवल लैंग्वेज, यानी कि हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेटर की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि वो ही ट्रांसलेट करके कंप्यूटर को बताता है कि ये क्या चीज़ है। लेकिन लो लेवल लैंग्वेज ऑलरेडी वो 0-1 की फॉर्म में होती है, तो इसलिए ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं होती। हाई लेवल लैंग्वेज में क्या है, प्रोग्राम इन हाई लेवल लैंग्वेज आर स्लो इन एग्जीक्यूशन, तो इसको एग्जीक्यूट होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि ये 0-1 की फॉर्म में नहीं होती। तो पहले इसको 0-1 की फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है, फिर उसको 0-1 होने के बाद एग्जीक्यूट किया जाता है, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है एज़ कम्पेयर टू लो लेवल लैंग्वेज के। तो उसको कोई ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो ऑलरेडी 0-1 की फॉर्म में होता है, तो इसलिए वो डायरेक्ट एग्जीक्यूट हो जाता है। नेक्स्ट जो टॉपिक है, पॉइंट है, वो है प्रोग्राम इन हाई लेवल लैंग्वेजेस आर इजी टू मॉडिफाई। तो आपने कोई प्रोग्राम लिखा है तो हाई लेवल लैंग्वेजेस के अंदर उनको मॉडिफाई करना आसान है, लेकिन जो आपने लो लेवल लैंग्वेजेस के अंदर लिखा हुआ है प्रोग्राम, उसको मॉडिफाई करना मुश्किल है। हाई लेवल लैंग्वेजेस आर डू नॉट प्रोवाइड मच फैसिलिटी एट हार्डवेयर लेवल। हार्डवेयर लेवल के अंदर जाके हार्डवेयर लेवल तक आपने अगर प्रोग्रामिंग करनी है तो उसके लिए फैसिलिटी हाई लेवल लैंग्वेजेस के पास नहीं है। लेकिन लो लेवल लैंग्वेज आपको फैसिलिटी देती है कि आप हार्डवेयर लेवल तक जाके आप उसकी प्रोग्रामिंग कर सकते हो। डीप नॉलेज ऑफ हार्डवेयर इज़ नॉट रिक्वायर्ड टू राइट अ प्रोग्राम। हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर आपको हार्डवेयर का ज़्यादा प्रोग्राम जितनी भी पीछे वर्किंग करती है हार्डवेयर की, उसके नॉलेज होना ज़रूरी नहीं है। फॉर एग्जांपल, अगर आप ब्लूटूथ ऑन करते हो तो आपको ये नॉलेज नहीं होना चाहिए, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आपके पास नॉलेज हो कि ब्लूटूथ कैसे वर्किंग करता है। आप सिंपल ब्लूटूथ ऑन करें, अपना काम करें और बंद। इस तरह वाईफाई आप यूज़ करते हैं, वाईफाई ऑन करें, अपना काम करें, वाईफाई बंद। तो इसके लिए आपको इंटरनल लेवल की जो प्रोग्रामिंग है उसको समझने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब आप इसकी बात करते हो लो लेवल लैंग्वेज की, तो आपको मुकम्मल अंदरूनी स्ट्रक्चर की नॉलेज होना पड़ती है। हाई लेवल लैंग्वेज में क्या है, दीज लैंग्वेज आर नॉर्मली यूज टू राइट प्रोग्राम एप्लीकेशन। तो कह रहा है कि इसको नॉर्मली कब यूज़ करते हैं, जब हमने एप्लीकेशन प्रोग्राम लिखने हो। लेकिन लो लेवल लैंग्वेज कब यूज़ करते हैं, दीज लैंग्वेज आर नॉर्मली यूज टू राइट हार्डवेयर प्रोग्राम। तो हार्डवेयर लेवल तक जब हम प्रोग्राम लिखने हो तो तब हम इस लेवल लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारे पास वो है नेचुरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। नेचुरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आर आल्सो नोन एज 5th जनरेशन लैंग्वेज। तो हम इसको 5th जनरेशन लैंग्वेज कहते हैं या इंटेलिजेंट लैंग्वेज कहते हैं। ट्रांसलेटर प्रोग्राम फॉर दीज लैंग्वेज आर वेरी कम्प्लेक्स एंड रिक्वायर अ लार्ज अमाउंट ऑफ कंप्यूटर रिसोर्सेज। तो कह रहा है कि ये बहुत ही हैवी चीज़ है, इसके लिए बहुत ज़्यादा कंप्यूटर के रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है, और दैट इज़ वे मोस्ट ऑफ दीज लैंग्वेजेस आर स्टिल इन एक्सपेरिमेंटल फेज। तो ये वजह है कि इस तरह की ज़्यादातर लैंग्वेज जो हैं अभी एक्सपेरिमेंटल के फेज में हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारे पास है वो है टाइप्स ऑफ कोड। तो आप देख लें अपनी बुक के ऊपर कि टाइप्स ऑफ कोड का टॉपिक किसी जगह, उसको ओपन कर लें और मेरी आवाज़ सुनते रहें। टाइप्स ऑफ कोड में क्या है, देयर आर 2 टाइप्स ऑफ कोड्स डैट आर एज फॉलो। तो ये है एक सोर्स कोड और एक है ऑब्जेक्ट कोड, यानी कि कोड 2 टाइप के होते हैं जो कोडिंग करते हैं। 2 टाइप के कोड होते हैं, एक सोर्स कोड और एक ऑब्जेक्ट कोड। इनमें क्या फ़र्क है, ये क्या चीज़ें हम देखते हैं अभी। सोर्स कोड पहले लिखा है, सोर्स कोड इज़ अ कंप्यूटर प्रोग्राम रिटन इन हाई लेवल लैंग्वेजेस लाइक C++, विजुअल बेसिक और जावा। तो ऐसा कोड जो हाई लेवल लैंग्वेजेस के अंदर लिखा रहता है उसको कह रहा है कि हम उसको कहेंगे कि सोर्स कोड है। कंप्यूटर कैन नॉट अंडरस्टैंड द स्टेटमेंट्स ऑफ हाई लेवल लैंग्वेजेस। तो हम हाई लेवल लैंग्वेज में लिखते हैं लेकिन कंप्यूटर को वो समझ नहीं आती। सो द सोर्स कोड कैन नॉट बी एग्जीक्यूट बाय द कंप्यूटर डायरेक्टली। तो फिर क्या होता है, कंप्यूटर उस कोड को डायरेक्टली नहीं समझ सकता। इट इज़ कन्वर्टेड इनटू मशीन कोड एंड देन एग्जीक्यूट। तो उसको क्या किया जाता है, मशीन कोड 0-1 के फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, तब उसको एग्जीक्यूट करने के लिए भेजा जाता है। दूसरी टाइप का जो कोड है वो है ऑब्जेक्ट कोड। ऑब्जेक्ट कोड क्या है, एन ऑब्जेक्ट कोड इज़ अ प्रोग्राम डैट इज़ ट्रांसलेटेड बाय अ लैंग्वेज प्रोसेसर। तो ऐसा
کوڈ جس کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے کسی نہ کسی پروسیسر کے ذریعے اس کو کہتے ہیں آبجیکٹ کوڈ. اٹ از آلسو کال مشین کوڈ. تو اس کو مشین کوڈ بھی کہتے ہیں. کمپیوٹر انڈرسٹینڈ آبجیکٹ کوڈ ڈائریکٹلی. تو دو طرح کے کوڈ ہو گئے, ایک وہ جو ہم انگلش میں لکھتے ہیں اور ایک وہ جو کمپیوٹر کو سمجھ آتی ہے 010 کے فارم میں. تو مشین کوڈ کو سمجھنے کے لیے کمپیوٹر کو کوئی ایسی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن جب ہائی لیول لینگویج کے اندر کوئی کوڈ لکھتے ہیں تو کمپیوٹر کو سمجھنے کے لیے کسی نہ کسی ٹرانسلیٹر کی ضرورت ہوتی ہے. فار ایگزامپل ایسے ہی ہے کہ ایک ملک کا وزیر اعظم کسی دوسرے ملک میں جاتا ہے تو اس کی سمجھ نہیں آتی اس کو, تو کوئی نہ کوئی ٹرانسلیٹر وہ رکھ لیتے ہیں کہ اس کی بات کو کنورٹ کر کے اگلے تک پہنچائی جائے. تو نیکسٹ ہے ڈفرینس بٹوین سورس کوڈ اینڈ آبجیکٹ کوڈ. یہ ایک ٹیبل بنا ہوا ہے, وہ ان چیزیں انہوں نے بار بار لکھی ہوئی ہیں, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس سے جو نیکسٹ ٹاپک ہے میں اس کو ڈسکس کرتا ہوں, لینگویجز پروسیسر. لینگویج پروسیسر کا مطلب کیا ہے کہ پروسیس کر کے بتانا کسی بھی لینگویج کو. آپ سمپل ایسے کہہ سکتے ہو کہ ہائی لیول لینگویج کے اندر پروگرام لکھا ہے تو اس کو پروسیس کر کے بتائیں گے لو لیول لینگویج کے اندر. تو یہ کون کام کرتا ہے؟ یہ پروسیسر کام کرتے ہیں. ابھی ان کی ٹائپس آئیں گے, پہلے ہم یہ پہلا دیکھ لیں. لینگویج پروسیسر, کمپیوٹر انڈرسٹینڈس اونلی مشین لینگویجز. کمپیوٹر صرف مشین لینگویج کو سمجھتا ہے. مشین لینگویج مطلب 01 کی فارم میں کوئی بھی چیز. پروگرام ریٹن ان ہائی لیول لینگویج اسمبلی لینگویج کین ناٹ بی رن آن اے کمپیوٹر ڈائریکٹلی. تو کہہ رہا ہے کہ ہائی لیول لینگویج یا اسمبلی لینگویج کے اندر آپ نے کوڈ لکھا ہے, بے شک اسمبلی لینگویج کا لو لیول ہے لیکن پھر بھی وہ کہتا ہے کہ اس کو ڈائریکٹ کمپیوٹر نہیں سمجھ سکتا. اٹ مسٹ بی کنورٹیڈ انٹو مشین لینگویج بیفور ایگزیکیوشن. تو کہہ رہا ہے کہ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے, یعنی کہ جو بھی کوڈ لکھا ہے ہائی لیول لینگویج کے اندر, مشین لینگویج کے اندر کنورٹ کرنا ضروری ہوتا ہے. لینگویج پروسیسر اور ٹرانسلیٹر از اے سافٹ ویئر دیٹ کنورٹس دیز پروگرام انٹو مشین لینگویج. تو کچھ پروسیسر ہیں, کچھ سافٹ ویئرز ہیں, وہ کیا کرتے ہیں ہائی لیول لینگویج کے اندر لکھی گئی چیز کو 0101 یعنی کہ مشین کوڈ کے اندر کنورٹ کرتے ہیں. ایوری کمپیوٹر لینگویج ہیز اٹس اون ٹرانسلیٹر. تو ہر کمپیوٹر کے اندر اس کا اون یعنی کہ اس کا اپنا ٹرانسلیٹر موجود ہوتا ہے. ڈفرینٹ ٹائپس آف لینگویج پروسیسر آر ایز فالو. تو اب پروسیسر کی بھی مختلف ٹائپس ہیں کہ پہلے ہم نے دیکھا پروسیسر کیا ہے جو ایک لینگویج کے کوڈ کو دوسرے میں کنورٹ کرتا ہے. پھر آگے اس کی بھی ٹائپس ہیں. سب سے پہلے کمپائلر, انٹرپریٹر اور اسمبلر. ان تینوں کو ہم باری باری دیکھتے ہیں. آپ کی بک کے اوپر جہاں بھی یہ لکھا ہوا ہے کمپائلر, اس کو اوپن کر لیں. میں جیسے بولتا ہوں آپ اس کو سمجھتے جائیں. A compiler is a program that converts the instruction of high level language into machine language as a whole. تو جب کوئی ہول پروگرام جو ہائی لیول لینگویج کے اندر لکھا ہوا ہے اس کے پورے کا ہائی لیول لینگویج سے لو لیول لینگویج میں کنورٹ کرنے کے لیے جو سافٹ ویئر استعمال ہوتا ہے, جو پروسیسر استعمال ہوتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں کمپائلر. تو کمپائلر کیا ہوا, ایز اے ہول چیز کو کنورٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. پروگرام ڈیٹ ریٹن ان ہائی لیول لینگویج از کال دی سورس پروگرام. تو ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا سورس کوڈ اور آبجیکٹ کوڈ میں کہ جو ہائی لیول لینگویج کے اندر کوڈ لکھا جاتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ سورس کوڈ ہے. کمپائلر کنورٹ سورس پروگرام انٹو مشین کوڈ نون ایز آبجیکٹ پروگرام. تو اس کو پھر کیا کرتا ہے 0101 کی فارم میں کنورٹ کرتا ہے. دی کمپائلر چیکس ایچ اسٹیٹمنٹس ان دی سورس پروگرام اینڈ جنریٹ مشین انسٹرکشن. تو وہ کیا کرتا ہے ہر اسٹیٹمنٹ کو چیک کر کے پھر وہ سارے کا سارا کنورٹ کرتا ہے. کمپائلر آلسو چیک سنٹیکس ایرر ان دا پروگرام. تو اگر کوئی کسی لائن میں سنٹیکس میں کوئی ایرر ہے تو اس کو بھی چیک کرتا ہے. ا سورس پروگرام کنٹیننگ این ایرر کین ناٹ بی کمپائلڈ. تو اگر اس کے اندر کوئی ایرر ہے تو پورے کا پورا پروگرام رک جائے گا. وہ کہے گا پہلے اس کو ایرر کو ٹھیک کرو پھر میں آؤٹ پٹ دوں گا. تو آپ یہ پکچر دیکھ سکتے ہیں بک کے اوپر. سورس پروگرام, کمپائلر اور آبجیکٹ پروگرام کے اندر وہ کنورٹ ہو جاتا ہے. نیکسٹ ہے انٹرپریٹر. انٹرپریٹر کیا ہے؟ انٹرپریٹر از اے پروگرام دیٹ کنورٹس ون اسٹیٹمنٹ آف پروگرام ایٹ اے ون ٹائم. تو اس میں کیا ہوتا ہے اگر 1000 لائنوں کا کوئی پروگرام ہے تو اس نے کمپائلر کی طرح پورے کا پورے کو نہیں کنورٹ کرنا ہوتا ہے, اور اگر کسی جگہ ایرر آ گیا تو اس نے 1000 لائنوں میں سے ایک لائن بھی نہیں رن کرنی. لیکن انٹرپریٹر میں کیا ہوتا ہے یہ ایک لائن کو رن کرتا ہے. یعنی کہ پہلے اگر 50 لائن ٹھیک ہیں اس نے چلا دینی ہے, پہلے اگر 500 لائنیں ٹھیک ہیں تو اس نے چلا دینی ہے, اس کا آؤٹ پٹ آپ کو مل جانا. لیکن اگر 500 کے بعد اگر کسی لائن میں ایرر ہے تو اس نے اس ایرر کو روکنا ہے, اس ایرر کو پکڑنا ہے, اور باقی پروگرام نہیں چلے گا, یعنی کہ پہلے والا چل جائے گا. تو یہ کیا کہتا ہے لائن بائی لائن سارا پروگرام دیکھتا ہے. تو آگے کہہ رہا ہے کہ اس نے لائن بائی لائن چیک کرنا ہوتا ہے.
تو جہاں اس کو ایرر نظر آتا ہے وہ چیز دکھاتا ہے. اگر ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز لکھا ہوا ہے دی ایڈوانٹیجز آف انٹرپریٹر اوور کمپائلر از دیٹ ایرر از فاؤنڈ امیڈیٹلی. تو اس میں کہہ رہا ہے کہ ایرر فٹافٹ پتہ چل جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے جہاں ایرر ہے اس نے وہیں بتا دینا ہے. سو دی پروگرامر کین کریکٹ ایرر ڈیورنگ پروگرام ڈیولپمنٹ. اور ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے؟ ڈس ایڈوانٹیج انٹرپریٹر از دیٹ اٹ از ناٹ ویری ایفیشینٹ. زیادہ ایفیشینٹ نہیں ہے. دی انٹرپریٹر ڈز ناٹ پروڈیوس این آبجیکٹ پروگرام. تو اس میں کہہ رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ ایسے ایرر آ جاتے ہیں کہ جس سے وہ پراپر طور پر آبجیکٹ کوڈ کریٹ نہیں کرتا. تھرڈ جو پروسیسر ہے وہ ہے اسمبلر. اسمبلر کیا کرتا ہے؟ یہ جو ہم نے لو لیول لینگویج دیکھی تھی، حالانکہ وہ ہے تو لو لیول لینگویج تھی لیکن پھر بھی اس کو کنورٹ کرنے کے لیے کسی نہ کسی پروسیسر کی ضرورت ہوتی ہے 0101 کے فارم میں. چونکہ اسمبلر لینگویج جو ہے، جو اسمبلی لینگویج ہے، وہ اس میں ہم ایڈ سبٹریکٹ اس طرح کے لفظ یوز کرتے تھے، سمبل یوز کرتے تھے. لیکن سمبل کو بھی تو 01 میں کنورٹ کرنا ہے تو اس کے لیے خاص قسم کا پروسیسر ہے جس کو اسمبلر کہتے ہیں. تو این اسمبلر از اے ٹرانسلیٹنگ پروگرام دیٹ ٹرانسلیٹ دی انسٹرکشن آف اسمبلی لینگویج انٹو مشین لینگویج. تو یہ ایسا پروگرام ہے جو کہ اسمبلی لینگویج کی انسٹرکشن کو مشین لینگویج یعنی کہ 01 کے فارم میں کنورٹ کرتا ہے. تو یہ تھا لینگویج پروسیسر جس کے اندر کمپائلر، انٹرپریٹر اور اسمبلر ہے. تو اس کے آگے کیا ہے؟ ٹیبل آ رہا ہے جس کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ واٹ از دا ڈفرینس بٹوین کمپائلر اینڈ انٹرپریٹر. تو یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ جو ہم ٹاپک پڑھیں گے وہ پڑھیں گے ریلیشن شپ آف آبجیکٹ پروگرام، سورس پروگرام اینڈ کمپائلر، اور اس کے بعد پروگرام ڈیولپمنٹ ٹولز. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.